बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद समीर। आज की वीडियो में बात करेंगे कि सुहेल वड़ैच साहब ने जंग अखबार में एक कॉलम लिखा है जिसके कुछ अहम नुकात आपके सामने रखेंगे कि किस तरीके से अवाम को एक बार फिर गुमराह करने की कोशिश की जा रही है, किस तरीके से हुकूमत पाकिस्तान को ब्लैकमेल करने की कोशिश की जा रही है और किस तरीके से नवाज शरीफ के लिए और आसिफ अली जरदारी के लिए NRO मांगने की कोशिश की जा रही है। इस हवाले से आज के वीडियो में आपको आगाह करेंगे। लेकिन मैं तो आज ये सोच रहा था कि सुहेल वड़ैच आज दुनिया अखबार में या जंग अखबार में या BBC में जहाँ कहीं भी सुहेल वड़ैच साहब आज ये कॉलम लिखेंगे और कौम से माफ़ी मांगेंगे कि हम एक ऐसे शख्स को सपोर्ट कर रहे थे, हम एक ऐसे शख्स की तरफदारी कर रहे थे कि जो पाकिस्तान का साबिक वज़ीर आज़म है, लेकिन बदकिस्मती से अब वो शख्स जो है वो पाकिस्तान के लिए सिक्योरिटी रिस्क बन चुका है। वो लंदन में बैठकर पाकिस्तान के अहम कौमी हिसास राजों से पर्दा उठा रहा है, दुश्मन ममालिक को खुश करने की कोशिश कर रहा है और इस शख्स के हवाले से वो इदारों से ये डिमांड करेंगे, ये मुतालबा करेंगे कि उस शख्स के खिलाफ कार्रवाई की जाए और ऐसा शख्स जो पाकिस्तान का साबिक वज़ीर आज़म हो और 3 वक्त का वो वज़ीर आज़म हो, लेकिन जब वो पाकिस्तान के हिसास इदारों को भी उन लोगों के सामने उजागर करने की कोशिश करे, जब उनसे पर्दा उठाने की कोशिश करे, तो फिर इस हवाले से हम तो ये सोच रहे थे कि आज सुहेल वड़ैच साहब इदारों से ये मुतालबा करेंगे कि ऐसे शख्स के खिलाफ कार्रवाई की जाए। लेकिन सूरत हाल कुछ अलग है। उन्होंने आज जंग अखबार में एक कॉलम लिखा है कि कैद आज़म का कौम के नाम खुला खत, इस उन्वान से उन्होंने कॉलम लिखा है जिसमें वो कहते हैं कि मैं गुज़श्ता चंद दिनों से पाकिस्तान के सियासी और मुआशी हालात पर बहुत ज़्यादा परेशान हूँ। फातिमा जिन्ना और लियाकत अली खान ने भी मुझे अपनी तशवीश से आगाह किया, जिसके बाद मैंने इत्माम हुज्जत और इस्लाह अहवाल की खातिर खुला खत लिखने का फ़ैसला किया। यानी कि उन्होंने कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को बुनियाद बनाकर ये कॉलम लिखा है जिसमें वो कहते हैं कि यहाँ मुझे ये भी खबरें मिल रही हैं कि अपोजिशन जल्द ही एहतजाजी तहरीक लॉन्च करने की कोशिश कर रही है। पहला जलसा अक्टूबर में होगा क्वेटा में, जबकि हर बड़े छोटे शहरों में जलसों के बाद फिर जनवरी में लॉन्ग मार्च और इस्लामाबाद की जानिब रैलियों का आगाज़ किया जाएगा। ये सुहेल वड़ैच साहब लिखते हैं। लेकिन वो कहते हैं कि दूसरी जानिब सूरत हाल ये है कि जो एक जानिब अपोजिशन जो है वो अपने मौक़िफ़ पर डटी हुई है, वो पीछे हटने को तैयार नहीं है, लेकिन दूसरी तरफ जो हुकूमत है वो भी मुफाहमत या डायलॉग का दरवाज़ा बंद करने के लिए तैयार नहीं। ऐसे में सूरत हाल तसादम और डायलॉग की तरफ जाती हुई दिखाई दे रही है। इस तरह के हालात में किसी शख्सियत या इदारे को सुलह के लिए अपना किरदार अदा करना चाहिए था, लेकिन वो इदारा जो है वो सुलह के लिए अपना किरदार अदा नहीं कर रहा। दोनों तरफ से तसादम के तरफ बढ़ते हुए फ़रीक़ैन को रोकना चाहिए। और इस वक्त अफसोस की बात यह है कि ताहाल कोई शख्सियत या कोई एक ऐसा इदारा नहीं है जो गैर मुतनाज़ा हो और मुल्क में अफ़हाम व तफ़हीम के लिए अपना किरदार अदा कर सके। ये सुहेल वड़ैच साहब ने कॉलम लिखा है कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को बुनियाद बनाकर। वो आगे ये भी लिखते हैं कि मुझे पता है कि इल्लामा इकबाल भी बहुत ज़्यादा परेशान है और सारी सूरत हाल से, और उन्होंने भी मुझे पैगाम भिजवाया है कि मैं अपने असर और रसूख से पाकिस्तान को सियासी और मुआशी तौर पर मुस्तहकम करने के लिए अपना किरदार अदा करूं। अभी चंद दिन पहले मेरी पंडित नेहरू इल्लामा इकबाल से मिलने आए थे, वो भी भारत में नरेंद्र मोदी के फाशिज़म के हवाले से बहुत ज़्यादा परेशान थे। बहरहाल उन्हें एक कहानी बनाने की कोशिश की, जिस तरीके से आपको अच्छी तरह अंदाज़ा है कि वो एक कहानी बनाते हैं। तो इस हवाले से वो कहते हैं कि हम पाकिस्तान पर आ जाते हैं, भारत के जो मामलात हैं वो भारत ही जाने। वो कहते हैं कि कैद आज़म ने ये फरमाया है कि मेरे बच्चों, ये मुल्क मैंने बड़ी मुश्किल से अंग्रेज़ों और हिंदुओं से दोनों से लड़कर हासिल किया और मैंने शुरू ही से इसमें पार्लिमानी जमहूरियत की बुनियाद रखी। पार्लिमान के ज़रिए सलाह मशवरे और अफ़वाम व तफ़हीम से मुल्क चलाने का असूल वज़ा किया। यहाँ एक बात आप नोट करें कि जब सुहेल वड़ैच साहब ये भाषण जो है हुकूमत को देते हैं, जब ये जो भाषण है वो किसी और को देते हैं कि पार्लिमान के ज़रिए जो है सलाह मशवरे किए जाएँ, पार्लिमान के ज़रिए मामलात को हल किया जाए, लेकिन ये वही पार्लिमान था जब वज़ीर आज़म इमरान खान ने पहली वज़ीर आज़म का हलफ लेते हुए उन्होंने तकरीर की, तो इसी पार्लिमान ने वज़ीर आज़म को, एक मुंतखब वज़ीर आज़म को तकरीर करने नहीं दी। उन्होंने वाकआउट किया, शोर शराबा किया, वज़ीर आज़म इमरान खान के डाइस का घेराव किया। तो सूरत हाल ये है कि कैसे मकसद है कि एक जानब आप कैसे कहते हैं कि माहौल बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि मामला जो हैं अफ़वाम व तफ़हीम से हल किए जाएँ, लेकिन दूसरी जानब जो अपोजिशन है वो NRO मांग रही है, वो डील मांग रही है। जब भी आप पार्लिमान को देखें कि जब भी कोई कौमी सलामती का कोई इशू होता है, जो कौमी मफाद के जो मुताबिक जो बिल होते हैं, जो मफाद आमा के हवाले से जो बिल होते हैं, जो अपोजिशन जमातें हैं वो पास नहीं करवाने देती, उससे वाकआउट करती हैं। आपको अच्छी तरह अंदाज़ा है FATF के मामले पर किस तरीके से कौमी असम्बली से वाकआउट किया गया, फिर उसके बाद किस तरीके से सेनेट में FATF के मामले पर तमाशा बनाया गया। उसके बाद जब मुश्तरका पार्लियामेंट का इजलास हुआ तो किस तरीके से FATF के हवाले से
اپوزیشن جماعتیں جو ہیں وہ حکومت کو بلیک میل کرنے کی کوشش کرنی تھی، لیکن اس وقت جو مسئلہ ہے وہ وہاں پر افہام و تفہیم جو ہے وہ نظر کیوں نہیں آتی؟ مسئلہ یہ ہے کہ اپوزیشن جماعتیں کہتی ہیں کہ ہماری گرفتاریاں نہ کی جائیں، ہماری کرپشن پر بات نہ کی جائے، اور جتنے بھی نواز شریف پر اور شریف خاندان پر یا زرداری خاندان پر آپ کو نیب کے مقدمات نظر آ رہے ہیں، یہ تمام تر وہ مقدمات ہیں جو زرداری اور نواز شریف کے دور اقتدار میں بنائے گئے تھے، لیکن صورتحال یہ ہے کہ اب جب حکومت پاکستان کی جانب سے یا اداروں کی جانب سے ان پر ایکشن لیا جا رہا ہے، تو اب یہ کہا جا رہا ہے کہ معاملات جو ہیں وہ افہام و تفہیم سے چلانے کی کوشش کریں، مطلب یہ ہے کہ ان کو NRO دے دیں۔ اس حوالے سے انہوں نے کہا ہے کہ حکومت اور اپوزیشن دونوں جمہوری نظام کے دو پہیے ہیں، حکومت نظام کو چلاتی ہے تو اپوزیشن جو ہے وہ اس کی غلطیوں پر نظر رکھتی ہے، لیکن اگر حکومت اور اپوزیشن ایک دوسرے سے تصادم میں الجھیں گے تو پھر سارا نظام جو ہے وہ دھرم برہم ہو جائے گا، جمہوریت جو ہے وہ بے معنی اور بے اثر ہو جائے گی۔ اور اس حوالے سے وہ کہتے ہیں کہ قائد اعظم نے یہ فرمایا کہ میں خود بدعنوانی، اقرباپری اور ذخیرہ اندوزی کے سخت خلاف تھا۔ بطور گورنر جنرل پاکستان میں نے بہت سی تقریروں میں ان سماجی اور سیاسی برائیوں کے خلاف اعلان جنگ کیا، مگر حکومتوں اور اداروں پر جانبداری کا الزام جب لگ جائے تو اپوزیشن اور عدالتیں جب ہم آواز ہو جائیں کہ احتساب کا ادارہ غیر جانبدار نہیں رہا، تو پھر ایسے میں حکومت کو بھی تحمل اور برداشت اور رواداری سے کام لینا چاہیے۔ اگر آپ اس پوائنٹ کو دیکھیں کہ اصل مسئلہ جو آ رہا ہے وہ آ رہا ہے نیب پر آ رہا ہے، وہ اصل مسئلہ جو آ رہا ہے وہ اکاؤنٹیبلٹی پر آ رہا ہے۔ یہ وہ نیب ہے جس کو آصف علی زرداری اور نواز شریف نے مل کر بنایا۔ یہ جو چیئرمین جوید اقبال صاحب ہیں، ان کو مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی نے لگایا تھا۔ اب یہ صورتحال آ رہی ہے کہ جب ان کو لگایا جا رہا تھا اس وقت تو مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی جو ہیں وہ اس بات کا کریڈٹ لے رہے تھے، اس بات کے حوالے سے بڑے خوش ہو رہے تھے کہ ہم نے جو ہے وہ چیئرمین نیب لگا لیا، لیکن اب صورتحال یہ ہے کہ جب ان کی چوری پکڑی جا رہی ہے، جب ان کے حوالے سے احتساب کے عمل کو آگے بڑھانے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو پھر اب یہ کہا جا رہا ہے کہ اس نیب کے حوالے سے جو ہے حکومت جو ہے وہ افہام و تفہیم کا اور تحمل اور برداشت کا مظاہرہ کرے۔ اور اس حوالے سے وہ آگے چل کر کہتے ہیں کہ جو حکومت اور اپوزیشن جو ہیں اگر اس حوالے سے وہ دونوں آپس میں وہ جنگ کریں گی، آپس میں جو لڑائی کریں گی تو اس کا ملک کو نقصان ہوگا، لیکن صورتحال یہ ہے کہ اس حوالے سے یہ جو میسج ہیں یہ اپوزیشن جماعتوں کو نہیں بتائے جاتے، اپوزیشن جماعتوں کو اس حوالے سے نہیں تلقین کی جاتی۔ اور یہ بھی کہا ہے سہیل وڑائے صاحب نے کہ اپوزیشن کو دیوار سے لگا دیا گیا ہے، اس لیے اپوزیشن جو ہے وہ جنگ پر آمادہ ہوئی ہے۔ یہ صورتحال جو ہے یہ پریشان کن ہے۔ آپ اندازہ لگائیں کہ اگر نواز شریف گرفتار ہوتے ہیں، اگر شہباز شریف کرپشن کیس میں گرفتار ہوتے ہیں، اگر حمزہ شہباز کرپشن کیس میں گرفتار ہوتے ہیں، تو یہ اپوزیشن جماعتوں کو دیوار سے لگایا جاتا ہے۔ آپ اندازہ لگائیں، یہ ہے پاکستان کی صحافت کا معیار۔ انہوں نے آگے چل کر کہتے ہیں کہ میں حکومت اور اپوزیشن دونوں جماعتوں کو متنبہ کرنا چاہتا ہوں کہ آپ دونوں ہی غلط راستے پر چل رہے ہیں۔ اپوزیشن جلد سے جلوس کرنے کا قانونی اور عینی حق رکھتی ہے، مگر دھرنے اور ریلیاں ملک کو عدم استحکام کی جانب لے جائیں گی۔ عمران خان کا دھرنا، ماضی میں مذہبی اور سیاسی جماعتوں کے اسلام آباد کی جانب لانگ مارچ کرنا، ان سب کی حوصلہ شکنی ہونا چاہیے، اور ملک میں تمام تر جو معاملات ہیں وہ ایسن طریقے سے چلنے چاہیے۔ حکومت کو مینڈیٹ جو ہے وہ پورا کرنا چاہیے، لیکن دوسری جانب یہ ہے کہ اپوزیشن جماعتوں کو نئے مقدمات میں پھنسا کر جو گرفتاریاں کر رہے ہیں وہ بند کریں، اور اپوزیشن کو اس کا جائز مقام دے کر اسے صلاح، اسے مشورے اور قانون سازی کے عمل میں اسے شریک کریں۔ یہ صورتحال آ رہی ہے کہ جو اصل میں شروع میں ہم نے بات کی تھی کہ ایک چیز کریں کہ NRO دے دیں عمران خان، اور عمران خان جو ہیں وہ کہیں کہ آپ کے کرپشن کیسز پر کوئی بات نہیں ہوگی، آپ کے جو مقدمات ہیں ان پر کوئی کسی قسم کی بات نہیں ہوگی، اور آپ کو فری ہینڈ ہے، آپ جو دل کریں۔ آپ کے اکاؤنٹ میں جتنی منی لانڈرنگ ہوتی ہے وہ ہوتی رہے، آپ کے اکاؤنٹ میں جتنے پیسے آتے ہیں وہ آتے رہیں۔ جس طریقے سے جو آپ لوگوں کے، چپڑاسیوں کے، پاپڑ والے کے، کباڑیے والے کے آپ اکاؤنٹ پہ اگر آپ منی لانڈرنگ کرتے ہیں تو آپ کرتے رہیں، اس سے کوئی قطع نظر کسی کو کوئی پرواہ نہیں ہونی چاہیے، لیکن یہ ہے کہ اپوزیشن جماعتوں کی گرفتاریاں نہ کریں۔ جب اپوزیشن جماعتوں سے پوچھا جاتا ہے کہ سلیمان شہباز کے اکاؤنٹ میں اربوں روپے کی جو ٹرانزیکشن ہو رہی ہے، جو کروڑوں روپے کی جو ٹرانزیکشن ہوئی ہے وہ کس طریقے سے ہوئی ہے، اس کی منی ٹریل کہاں پر ہے، تو پھر جو اپوزیشن جماعتوں کی جو جمہوریت ہے وہ خطرے میں پڑ جاتی ہے۔ سہیل وڑائے صاحب کو پھر قائد اعظم محمد علی جناح صاحب نظر آ جاتے ہیں، لیکن کبھی آج تک کسی نے کیوں نہیں لکھا؟ آج سہیل وڑائے صاحب کو یہ کالم لکھنا چاہیے تھا اس بات پر کہ وہ نواز شریف جو لندن میں بیٹھ کر پاکستان کی عدالتوں کا سامنا کرنے کو تو تیار نہیں ہے، لیکن
صورت حال یہ ہے کہ وہیں سے بیٹھ کر وہ پاکستان کے اداروں کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہا ہے، پاکستان کے قومی سلامتی کے اداروں کو ٹارگٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ صورت حال یہ ہے کہ بھارت کو خوش کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تو آج تو ہم یہ توقع کر رہے تھے کہ سہیل ولیز صاحب آج لکھیں گے کالم کہ نواز شریف کے حوالے سے اداروں کو اب حتمی طور پر فیصلہ کرنا چاہیے، الطاف حسین پارٹ 2 بنتے جا رہی ہیں اور وہ لندن میں بیٹھ کر پاکستان مخالف تحریک چلانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو آج انہیں یہ مطالبہ کرنا چاہیے تھا کہ نواز شریف کو پاکستان آنا چاہیے، پاکستان آ کر تحریک چلانی چاہیے، لیکن انہوں نے آج قائد اعظم کا جو کھلا خط ہے وہ قوم کے نام لکھ دیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں اس حوالے سے کیا صورتحال بنتی ہے، آپ کو اس سے آگاہ کرتے رہیں گے۔ اللہ کریم آپ کا حامی ناصر ہو، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔